نفرتوں کے اس ماحول میں محبتیں کس قدر مہنگی ہو گئی جھگڑے کس قدر عام ہو گئے ہیں میاں بیوی بی کا جھگڑا بہن بھائیوں کا جھگڑا رشتہ داروں میں جھگڑا قوم برادری میں جھگڑا کاروباری اور دفتری جھگڑے سیاسی جھگڑے نکاح کرنا چاہتے ہیں لیکن لڑکی یا لڑکا نہیں مان رہے رشتہ کرنا چاہتے ہیں لیکن کچھ لوگ مخالفت کر رہے ہیں کسی سے دوستی کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ گھاس نہیں ڈال رہا یہ سب جھگڑے اور نفرتیں ختم کر کے عشق پیار محبت اور دوستی کی خوشگوار اور ملائم ہواؤں سے لطف اندوز ہونے کے لیے آج کا عمل ایک ایسا تیر ہے جو سیدھا نشانے پہ لگتا ہے ایک ایسا طریاک ہے جو نفرت کا زہر ختم کر کے زندگی بخشتا ہے اور زندگی میں ہر طرف محبتیں جلوہ آرا ہو جاتی ہیں میں ہوں سیدہ مر جعفری محبتوں کے اس عمل میں میں آپ کی محبتوں کا بے پناہ مشکور ہوں آپ کی محبتوں نے بہت کم عرصے میں ہمارے چینل کو ایک سنگے میل طے کروا کے کامیابی سے ہمکنار کر دیا مجھے امید نہیں بلکہ یقین ہے کہ آپ کی محبتوں کا یہ سلسلہ جاری رہے گا اور ہم اسی طرح آپ کی خدمت کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے سبسکرائب اور فالو ضرور کریں اور ویڈیو اپنے حلقہ احباب میں شیئر بھی کیا کریں اور ویڈیو پوری دیکھنے کا احسان بھی فرمایا کریں اللہ تعالیٰ آپ کو کسی بھی طرح کی نفرت کا سامنا کرنے سے محفوظ رکھے سب سے زیادہ تکلیف صورت صورتحال اس وقت ہو جاتی ہے جب میاں بیوی بی کے درمیان نفرت پیدا ہو جائے اگر بچے ہوں تو ان کا مستقبل دعو پر لگ جاتا ہے اور اگر نہ ہو تو شوہر کی نفرت کا شکار عورت کئی طرح کے نفسیاتی جسمانی معاشی اور معاشرتی مسائل کا شکار ہو جاتی ہے اور اور اگر اسی نفرت کا سامنا مرد کو ہو تو وہ بیچارہ بھی کہیں کا کہ نہیں رہتا اس کے بعد بہن بھائیوں کے آپس کے جھگڑے بھائیوں کی بیویوں اور ساس بہو کے جھگڑے جوائنٹ فیملی سسٹم تو ایک ایسی زرخیز زمین ہے جس میں جھگڑے کثرت سے اگتے ہیں آپ کا یہ بھی مشاہدہ ہوگا کہ جہاں جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتا ہے وہاں جھگڑے بہت ہوتے ہیں کبھی آپ نے غور کیا کہ ایسا کیوں ہوتا ہے ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ جوائنٹ فیملی سسٹم غیر شرعی ہے اس لیے اس میں برکت نہیں ہے شرن، بھائیوں کی بیویوں اور اولادوں کا ایک دوسرے سے پردہ ہونا چاہیے لیکن آج کل تو اللہ ہی حافظ ہے بہرحال ہمارا آج کا عمل ان جھگڑوں میں ٹھنڈی ہوا کا ایک جھونکا ثابت ہوگا اس کے علاوہ ذات برادری دفتری کاروباری اور سیاسی جھگڑوں میں بھی یہ اسی طرح ہی سو فیصد ایفیکٹیو ہے آپ کہیں شادی کرنا چاہ رہے ہیں لڑکا یا لڑکی نہیں مان رہے یا کوئی دوست یا رشتہ دار رکاوٹ بن رہا ہے تو وہ رکاوٹ اس عمل کے سامنے ریت کی دیوار ثابت ہوگی اگر کسی سے دوستی کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ عمل دوست بنانے کا زبردست ایکسپرٹ ہے اسی طرح پیار محبت رشتہ داری دوستی کے جتنے بھی اس موضوع کے تحت آنے والے معاملات ہیں یہ عمل ان سب معاملات کا احاطہ کرے گا مختلف بزرگوں نے اس عمل اور اس اسم کو اسم آزم کہا ہے جس طرح کی اس کی تاثیر ہے یہ یقیناً اسم آزم ہے اس کے عمل کے دو طریقے ہیں ایک تو یہ کہ جس کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کا پختہ تصور اپنے ذہن میں رکھیں یا اس کی تصویر اپنے پاس رکھ لیں اور یہ اسم پڑھنا شروع کریں جب تعداد سو ہو جائے تو تصویر پر دم کریں اور اگر تصویر نہیں تو تصور جما کر مطلوب کے سینے پر دم کریں اسی طرح بارہ سو مرتبہ یہ اسم پڑھیں یہ سات دن کا عمل ہے دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ گندم یا جو کے ہزار دانے گن کر کسی پلیٹ میں اپنے پاس رکھ لیں اور پھر ہر دانے پر ایک دفعہ یہ اسم پڑھ کر دوسری پلیٹ میں رکھتے جائیں اسی طرح ہزار دانے پر پڑھیں لیکن یہ عمل شروع کرنے سے پہلے چودہ مرتبہ درود پڑھیں اور اپنے محبوب یا مطلوب کا نام اور اس کی ماں کا نام لے کر اسے اپنی محبت میں بے صد اور بے تاب کرنے کی دعا کریں اور آخر میں بھی یہ دعا کر کے چودہ مرتبہ درود پڑھیں اس کے بعد کسی برتن میں تقریباً ایک لیٹر پانی ہلکی آگ پر گرم کریں جب پانی گرم ہو جائے تو گندم کے یہ دانے اس پانی میں ڈال دیں آگ ہلکی ہی رکھنی ہے اور پاس بیٹھ کر یہ کہتے رہنا ہے کہ یا رحمان جس طرح یہ پانی جوش کھا رہا ہے فلاں بن فلاں کے دل میں بھی اسی طرح میری محبت کا جوش پیدا فرما جب پانی کو ابال آ جائے تو اس میں سے گندم کے دانے نکال کر کسی دریا یا نہر یا بڑے تالاب میں ڈال دیں انشاءاللہ معشوق خود عاشق بن جائے گا یہ ہے وہ اسم جو آپ نے پڑھنا ہے یا رحمانو کل شعیم وارثاہو و راہ یا رحمان اگر عمل کرنے سے پہلے تیرہ دنوں تک تیرہ سو مرتبہ روزانہ پڑھ لیں تو اور بھی زود اثر ہو جائے گا انشاءاللہ پھر ملیں گے